बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, मीरों की कहानी के एपिसोड नंबर 64 में एक दफ़ा फिर आप लोग की खिदमत में हाज़िर हैं। उम्मीद है कि आज का स्टोरी भी आप लोग को कल का जैसा इम्पोर्टेंट लगेगा। नाज़रीन, कल का स्टोरी जो चल रहा है उसका एक थोड़ा हिस्सा बाकी है। उम्मीद है कि आज इस स्टोरी को ख़त्म करते हैं। नाज़रीन, कल जिधर हम लोगों ने छोड़ा उधर ही शुरू करते हैं। नाज़रीन, चाकर और बूत यानी बला ने उधर जब लड़ाई किया तो वो तीसरी यानी आखिरी खजूर के ऊपर चढ़ा था। तो चाकर ने अपने अंगूठी को और भी ज़ोर से मसलना शुरू किया और रगड़ना शुरू किया। तो चुनांचा उधर चाकर की दोनों बीवी गपशप में मगन थे और उसको किसी चीज़ की परवाह नहीं थी कि उसका हस्बैंड इधर यानी मुश्किल और मुसीबत में है। तो लिहाजा शेरों को ज़्यादा और आखिरी हद पार करते हुए ज़्यादा ने चाकर ने अपना यानी अंगूठी को रगड़ दिया। तो दोनों शेरों ने अपने बंधे हुए जंजीर वगैरह को नीचे से उखाड़ के उधर से फ़ौरन बला के साथ इधर और जो चाकर मुसीबत में थे इधर ही हाज़िर हो गए। तो नाज़रीन, चाकर ने बोला कि अभी तुम मेरे को नहीं खा सकते हो। तो चुनांचा देर नहीं हो गया कि दोनों शेर के बच्चे वहाँ हाज़िर हो गए। तो एक सामने और एक पीछे खड़ा हो गया। तो चाकर ने हुक्म दिया कि अभी उसको पकड़ो और कालो। तो नाज़रीन, जो बूत थी तो उसने चिल्लाने लगा और अपने आप को इंसान का शक्ल में लेके आया और ज़ार कतार रोने लगा कि मैं इसका बहन हूँ, मेरे को लिहाजा नहीं खाना। तो उसने दोनों अपने शेरों को फिर भी हुक्म दिया कि ऐसा इसको कालें कि उसका एक कतरा खून भी ज़मीन में नहीं गिरना चाहिए। तो नाज़रीन, दोनों शेरों ने आगे पीछे उसका पकड़ने का कोशिश किया तो उसने बहुत रोना और ज़ार कतार करना शुरू किया। तो चाकर ने बोला कि तुम मेरे पूरे ख़ानदान को तबाह किया, मेरे गाँव को तबाह किया, मेरे भाइयों को, मेरे माँ बाप को, सबको खा लिया, तुमको रहम नहीं आया, अभी मेरे को कैसा रहम खाएगा। चाकर ने और भी ज़्यादा ज़ोर से अपने शेर के बच्चों को होशियार किया और बोला कि उसको ऐसा कालें कि उसका एक कतरा खून ज़मीन में नहीं गिरना चाहिए। तो नाज़रीन, फ़ौरन ही दोनों शेरों ने उसको नोच कर खाना शुरू किया और जब खाने लगे तो एक कतरा खून ज़मीन में टपक गया और नीचे गिर गया। तो यही कतरे का खून एक मुर्गी हो गया और हवा में उड़ गया। तो नाज़रीन, बलख का इधर इख्तिताम हो गया। तो चुनांचा चाकर ने अपने दोनों शेर के बच्चों को लेते हुए और आराम से मटल के अपने घर की तरफ रवाना हो गया। चलते चलते नाज़रीन, चाकर बहुत दूर चला गया तो रास्ते में उसने देखा कि एक बड़ा कारवान का काफ़िला आ रहा है। तो उसने देखा कि ये कैसा एक बड़ा कारवान का काफ़िला है। तो चुनांचा आते ही एक दूसरे का आमना सामना हो गया और दोनों रुक गए और आपस में गपशप होने लगा। और गपशप के बाद जो कारवान का सालार था तो सालार ने पूछा कि चाकर, आप एक काम कर दीजिए, हम लोग तो कारवान हैं और सौदागर हैं, लिहाजा हम लोग को ये आपके शेर के बच्चे बहुत पसंद आए हैं और लिहाजा तुम उसको जो भी मुँह मांगी कीमत बांध लें तो हम लोग उसको लेने के लिए तैयार हैं। तो नाज़रीन, चाकर ने पहले सौदागरों की तरफ देखा और फिर अपने दोनों लाडले दोनों शेर के बच्चों को देखा और फिर ख्याल करते हुए बोला कि आप लोग को मुखातिब करते हुए बताया कि आप लोग को पता है कि ये कौन है? ये तो मेरे जान और जगर हैं, इसके साथ हमारा ज़िंदगी वाबस्ता है। मैं तो इसको बेचने के लिए नहीं, आप लोग जितना भी पैसा इसका कीमत लगाएं तो मैं इसको बेचने के लिए राज़ी नहीं हूँ और इसको मैं हरगज़ नहीं बेचूंगा। तो नाज़रीन, जब सौदागर के सालार ने चाकर का मुँह से ये बात को सुना तो वो लोगों ने और भी कोशिश किया कि अभी कैसा कोई तरकीब सोच लें ताकि इस तरकीब से हम चाकर के साथ दोनों शेर के उसके बच्चे हैं उसको ले लें। तो चुनांचा नाज़रीन, उस लोगों के कारवान यानी काफ़िले के अंदर कुछ ऐसे आदमी थे कि वो लोग बहुत सियाना और बड़े यानी मंतर वाले और मंतक वाले आदमी थे। तो एक मंतक वाला आदमी ने उधर से वो लोग को सवाल किया कि चाकर बोलो, चलो तुम अपने शेर के बच्चों को बेचते तो नहीं हो, आओ हम लोग के साथ एक शर्त लगा देते हैं। तो चाकर ने बोला कि शर्त कैसा है? तो फिर कारवान के जो मंतक वाला आदमी था तो उसने बोला कि शर्त ऐसा है कि हम लोग दोनों आमने सामने शर्त को बराबर रखते हैं। तो लिहाजा हम लोग के जितने घोड़े गधे और जितने हम लोग के ऊँट हैं सब सामान से लदे हुए हैं और लिहाजा हम लोग के साथ सब किस्म के सामान भी हैं और आप हम लोग के शर्त लगाएं। शर्त यूँ इस तरह है कि आप लोग और हम लोग हम अपने कारवान के पूरे सामान को ऊँट और गधों के साथ लगाते हैं, तुम एक तरफ अपने शेर के बच्चों को लगा लो, जो जीतेगा वही हारेगा तो उसका
بات اس کو ماننا پڑے گا۔ تو چاکر نے سوچ بچار کرنے لگا، تو اس نے بولا کہ چاکر تم بول دو کہ ہمارے پورے قافلے کے سامان میں کیا ہیں۔ اگر تم نے جان لیا تو ہمارا پورے قافلے کے سامان اونٹ سمیت تمہارے ہیں، اگر تم نے نہیں جان لیا تو اگر ہار دیا تو سمجھو آپ کے دونوں شیر کے بچے ہم لوگ کے ہو جائیں گے۔ تو ناظرین چاکر نے سوچا کہ یہ میں کیا کروں، میں تو ہار جاؤں گا تو میرے دونوں شیر کے بچے شاید میرے ہاتھ سے نکل جائیں گے۔ تو ناظرین یوں ہی اسی وقت میں آسمان میں چاکر کے 4 آنکھ تھے، تو 2 آنکھ اور لوگوں کی طرف مخاطب تھے، اور 2 آنکھوں سے چاکر نے جب آسمان کی طرف دیکھا تو دیکھا کہ ایک مرغی آیا اور آواز دینے لگا، اور آواز میں بتایا کہ پیاز دار چینی، پیاز دار چینی۔ تو پیاز دار چینی کرتے کرتے چاکر کو یہی یاد آیا، اور اس نے دیکھا کہ یہ وہی پرندہ ہے کہ جو ہم لوگوں نے بلح کو قتل کرنے کے ٹائم ایک قطرہ خون گرا تھا، اور لہٰذا اس خون کو عوض میں ایک مرغی بن کے وہ ہوا میں اڑ گیا تھا، اور وہی پرندہ ہے، اور ادھر ہم لوگ کے ساتھ ابھی آواز کر رہا ہے، اور ہم لوگ کو پیاز دار چینی، پیاز دار چینی بول رہا ہے۔ تو چنانچہ ناظرین چاکر نے ہمت کیا، اور مرغی کے بات پہ بھروسہ کر کے اس نے ان کاروان کے قافلے کے ساتھ شرط کی منظوری دے دی۔ تو چنانچہ چاکر نے بولا کہ اگر آپ لوگ ہار گئے تو پکا آپ لوگ اپنے سامان اور اونٹ وغیرہ ہمارے حوالے کر دیں گے۔ تو انہوں نے بولا کہ ہاں ہم اپنے زبان کے پکے ہیں، معلوم نہیں آپ کیسے ہیں۔ چاکر نے بولا اگر میں بھی ہار دوں گا تو میں بھی اپنے دونوں شیر کے بچے آپ لوگ کے حوالے کروں گا۔ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ اپنا کچھ راضی نامہ کر کے ادھر بات کو طے کیا، اور بات طے کرنے کے بعد چاکر کے بولا کہ ابھی تم جواب دو کہ ہمارے قافلے کے سامان کیا کیا ہیں۔ تو ناظرین چاکر نے ڈائریکٹ ہی بول دیا کہ آپ کے قافلے کے سامان پیاز اور دار چینی ہیں۔ تو اس نے کہ جب پہلی بار ایسا بول دیا تو سب لوگ ادھر گھبرا کے اپنے جگہ میں اچھلنے لگے کہ یار ہم لوگ تو ہار دیا۔ تو چنانچہ وہ لوگوں نے ہارنے کے بعد ابھی کیا کرتے ہیں، تو اس نے بولا کہ بھائی تم لوگ تو ہار دیا، ابھی تم ہم لوگ ہمارے سامان ہمارے ساتھ کر دو اور تم لوگ سیدھا خالی ہاتھ میں چلے جاؤ۔ تو چنانچہ دونوں نے اپنے سامانوں کو چاکر کے حوالے کر دیا اور خالی ہاتھ پکڑتے ہوئے سیدھا اپنے رستے کی طرف چلنے لگے۔ تو ناظرین چاکر نے خوشی سے اپنے سامانوں کے ساتھ اور اپنے سب چیزوں کے ساتھ اس نے سیدھا اپنے گھر کا راستہ لیا۔ آتے آتے راستہ میں اس نے دیکھا کہ اوپر سے وہی مرغی پھر پیاز اور دار چینی کا آواز لگا رہا ہے۔ تو اس مرغی نے زور سے آسمان سے نیچے آنے کا کوشش کیا تاکہ اس کے شیر کے بچوں کو کچھ پنجہ ماریں۔ تو اسی ٹائم وہ سیدھا زمین میں گر گیا اور دونوں شیروں کے سامنے آیا۔ تو دونوں شیروں نے پکڑ کے اس کو نوچنا شروع کیا اور نوچتے ہوئے اس کو فوراً ہی کھا لیا۔ تو کھانے کے بعد وہ مرغی کا تو خاتمہ ہو گیا اور چاکر اپنے گھر میں پہنچا تو اس کے قریب ہی دونوں بیویوں نے دیکھا کہ ہمارے گھر کی طرف ایک بڑا قافلہ آ رہا ہے۔ دونوں حیران ہو گئے، ادھر سوچنے لگے کہ یہ بڑا قافلہ کیسا ہے۔ تو چنانچہ ساتھ میں انہوں نے شیر کے بچوں کو دیکھا تو معلوم ہو گیا کہ یہ ہمارا یعنی مرد کا قافلہ ہے، لہٰذا چاکر کا۔ تو چاکر نزدیکی پہنچا تو دونوں عورتوں نے ایک دوسرے کو کسر پسر کر کے بات کرنے لگا اور پوچھنے لگا کہ کیا ہو گیا، ہم لوگ نے ہمارا شیر کا بچہ کو نہیں چھوڑا، وہ لوگوں نے اپنا زنجیر توڑ کے ادھر سے بھاگ نکلے ہیں۔ تو لہٰذا جب وہ دونوں نے اپنے انگوٹھوں کو دیکھا تو انگوٹھیاں پورا ہی میلی وغیرہ تھے اور اس میں زنگ لگے ہوئے تھے۔ تو سب دونوں حیران ہو گئے اور وہ لوگ شرمندہ ہو گئے کہ شاید چاکر ہم لوگ کو کچھ برا بلا کہے گا۔ لیکن چاکر نے جب آیا تو اس لوگوں کو ڈانٹا کہ آپ لوگوں کو معلوم نہیں تھا کہ ہم ادھر بتایا تھا کہ جب ہم مصیبت میں ہوئیں گے تو شیر کے بچے کو چھوڑیں۔ تو دونوں عورتوں نے بتایا کہ ہم لوگوں کو معلوم نہیں تھا اور ہم لوگ اپنے خوشگپی میں تھے۔ کیا ہو گیا؟ تو ناظرین جب وہ ادھر بیٹھ گیا تو اس نے دیکھا کہ ابھی وہ پورا ساز و سامان کے ساتھ آیا۔ تو اس کے بیوی لوگ بھی اس کو دیکھ کے حیران ہو گیا اور اس کو پوچھنے لگا کہ اچھا ہو گیا تو بچ گیا۔ تو چاکر نے بولا کہ اگر اسی ٹائم دونوں شیر کے بچے نہیں پہنچتے تھے تو آج شاید تم دونوں عورت بیوہ ہو جاتے تھے اور ہم ابھی زندگی ہار دیتے تھے، لیکن وہ وقت میں پہنچے اور اس کے پہنچنے کے بعد ہم ابھی دوبارہ ہم کو زندگی ملا اور تم لوگ کو بھی یہ زندگی مبارک ہو۔ لیکن کبھی اس کو دل میں یاد آتا تھا اپنے بھائیوں کے، اپنے ماں باپ کے،
اور اپنے رشتہ داروں کے کہ پورے خاندان کو ایک ہی عورت نے اور ایک ہی بت نے تباہ کر کے چاکر کو اس حالت میں بنایا۔ تو ناظرین ادھر تک میرو نے اپنے کہانی کو خلاص کیا اور شاہی دربار سے نکلنے لگا، تو بیوی اور اس کے بچے انتظار میں تھے۔ تو میرو نے سب بادشاہ کے آئے ہوئے مہمانوں کو رخصت کرتے ہوئے اپنے گھر کی طرف گیا، تو اس نے دیکھا کہ اس کا بیٹی ابھی تک بیٹھا ہوا ہے اور انتظار میں ہے کہ اس کا باپ کبھی آئے گا اور اس کو ایک اچھا اور خوبصورت کہانی سنائے گا۔ جب وہ گھر میں داخل ہو گیا تو اس کی بیٹی نے اس سے التجا کیا کہ ابھی بابا جان ایک اسٹوری لاؤ۔ تو میرو نے بولا کہ آج یار میں بہت بادشاہ کے دربار میں ایک بہت لمبا اسٹوری سنایا، میں لہٰذا تھکا ہوا ہوں، میں چلو کل تمہارے لیے ایک نیا اسٹوری لاؤں گا۔ تو اس کی بیوی کے ساتھ جو بچے تھے وہ رونا شروع کیا اور غصہ کرتا رہا کہ تم ادھر اسٹوری سنایا اور ہمارے ساتھ ابھی اسٹوری نہیں سنائے گا تو میں نہیں سوؤں گا۔ تو ناظرین میرو بھی مجبور ہو گیا، تو اس نے مجبوری کی بنا پر اپنے بیٹی کو بوڑھی ماں اور بلی کا اسٹوری کہانی سنانا شروع کیا۔ تو ابھی ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ وہ اسٹوری کے اندر کیا ہے۔ آج بس اتنا، ڈیلی ہم سفر کو دیں اجازت، بنے رہیں اور دیکھتے رہیں ڈیلی ہم سفر کو۔ امید ہے کہ آج کا اسٹوری بھی آپ لوگ کو پسند آیا اور کل بھی آپ لوگ انتظار کرتے رہیں گے کہ بوڑھی ماں اور بلی کا اسٹوری کے اندر کیا نیا مورل ملے گا۔ یہ قصے کا رائٹر ہے علی جمعہ زامرانی اور ریسرچ کرنے والا ہے نصیر عاقل رند۔ ہم لوگ کو دیں اجازت، بنے رہیں اور دیکھتے رہیں ڈیلی ہم سفر کو۔ ٹیک کیئر، گڈ بائی، اللہ حافظ۔